बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ गुलाम शबील अशारी की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िले आला मरीम नवाज शरीफ पंजाब के आखिरी ज़िला राजनपुर के दूर दराज इलाके हाजीपुर में आवाम का दुख बांटने पहुंच गई। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के सैलाब मुतासरीन के लिए रिलीफ ऑपरेशन की निगरानी के लिए राजनपुर आमद। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ ने हेलीकॉप्टर पर सैलाब से मुतासरा इलाकों का फ़िज़ाई मुआयना किया। फाजिलपुर के सैलाब ज़दा इलाके का तफसीली जायज़ा लिया। राजनपुर के नवाही कस्बा हाजीपुर तक सड़क के अतराफ सैलाबी पानी का मुशाहिदा किया। तहसील फाजिलपुर में हाजीपुर गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल में कायम फ्लड रिलीफ कैंप का दौरा भी किया। वज़ीर आला पंजाब ने हाजीपुर में मुतासरा सैलाब के लिए कायम मेडिकल कैंप का मुआयना किया। सैलाब मुतासरीन के लिए मेडिकल कैंप, अद्वियात और तिबी अमले की फ्राहमी के अमूर का भी जायज़ा लिया। फ्लड रिलीफ कैंप में मुतासरीन के लिए क़याम तमाम के इंतज़ामात का मुआयना किया। रिलीफ कैंप में सैलाब मुतासरा ख़ानदानों से मुलाकात की, मुतासरीन से इंतज़ामात और मैसर सहूलतों के बारे में दरियाफ्त किया। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ सैलाब मुतासरा लोगों के साथ घुल मिल गई, बुजुर्गों की दुआएं ली। पेशावर विरसिक डिवीज़न के डिवीज़नल एसपी अरशद खान अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। इनका कहना था कि ये इनकी दूसरी मरतबा डिवीज़न में डिवीज़नल एसपी के तौर पर पोस्टिंग है और क्राइम के हवाले से भी बातचीत हुई। इनसे आगे मज़ीद देखते हैं और न्यूज़ के केपीके के ब्यूरो चीफ साकिब खान की इस रिपोर्ट में, जो इस वक्त एसपी विरसिक डिवीज़न अरशद खान के साथ मौजूद हैं। मेरा नाम अरशद खान है एंड आई एम डिविजनल एसपी वारसक डिवीज़न। और इससे पहले भी मेरी यहाँ पे पोस्टिंग रही है, बल्कि ये डिवीज़न जब नया बना तो मैं आई वाज द फर्स्ट डिविजनल एसपी ऑफ वारसक डिवीज़न। तो अभी दोबारा मेरी पोस्टिंग इधर हो गई है। आप क्राइम के हवाले से और स्पेशली स्नैचिंग के हवाले से बात कर रहे हैं, तो इसमें ये मैं बताता चलूँ कि स्नैचिंग जो है ये क्राइम असल में दो किस्म के होते हैं। एक क्राइम है अगेंस्ट पर्सन और दूसरा है अगेंस्ट प्रॉपर्टी। तो स्नैचिंग का जो क्राइम है वो अगेंस्ट प्रॉपर्टी क्राइम के ज़िम्मे में आता है। नॉर्मली हमारा जो एरिया है वो ज़्यादातर ये देहाती एरिया है, रूरल साइड है। और इसके अलावा जो है हमारा जो अर्बन या सिटी का वो कह लें, जो अर्बन साइड है वो हमारे मिशन गेट थाने का एरिया है। तो उसमें वारसक रोड आता है, जो बाबूगढ़ी से शुरू होके ये तकरीबन दरमंगी के एरिया तक ये एरिया आता है। इसमें ज़्यादातर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं और इसके अलावा इसमें जो मार्बल इंडस्ट्री है, इसमें तकरीबन 270 के करीब इसमें ये कारखाने हैं, मार्बल की छोटे-छोटे कारखाने हैं। और यहाँ की आबादी जो है वो भी बहुत ज़्यादा है और ज़्यादातर ये जो वारसक रोड का एरिया है, बिचनी गेट का, ये पॉश एरिया है। यहाँ ज़्यादातर नौकर पेशा लोग रहते हैं, कारोबारी हज़रात रहते हैं, एजुकेटेड फैमिलीज़ यहाँ पे रहती हैं। तो क्राइम जो है वो आप बिल्कुल जुर्म को ख़त्म नहीं किया जा सकता। तो क्राइम फ्री सोसाइटी का कंसेप्ट ये तो बहुत ही एक आइडियल सोसाइटी की आप फिर बात करेंगे, लेकिन इसकी रोकथाम हो सकती है, इसको काबू किया जा सकता है, इसमें गैंग पकड़े जा सकते हैं। तो इसमें जो पुलिस की बेसिक हमारी स्ट्रेटजीज है वो दो किस्म की होती हैं स्ट्रेटजीज, क्राइम को रोकने या स्पेशली स्ट्रीट क्राइम के हवाले से अगर हम कहें, तो एक है प्रोएक्टिव अप्रोच और दूसरी है डिटेक्टिव अप्रोच। प्रोएक्टिव अप्रोच या प्रिवेंटिव अप्रोच ये है कि आप इस तरह की स्ट्रेटजी बनाएं कि जुर्म सिरे से हो ही वकूअ पजीर ही ना हो। तो उसके लिए हमारी फिर प्रिवेंटिव जो पुलिसिंग है, प्रोएक्टिव पुलिसिंग, उसमें हमारी गश्त आ जाती है, पेट्रोलिंग आ जाती है। और फिर हमारा जो साबिका क्रिमिनल्स हैं उनके खिलाफ हमारी जो कार्रवाइयाँ होती हैं वो डिफरेंट सेक्शन ऑफ लॉज हैं, उसके तहत हम कार्रवाइयाँ करते हैं। और आपने अपने मेहनत के हवाले से भी कह दिया कि हमारे मेहनत किस तरह होते है। सर ज़्यादातर लोगों का ये भी कहना होता है कि पुलिस भी इन लोगों के साथ मिले रहते हैं और इनका अप्रोच बहुत बड़ा होता है। इनके हवाले से क्या कहना है सर? देखिए ये आपने बड़ी इंटरेस्टिंग बात कही। वो अब ये मुझे बताएं कि एक एसएचओ है और स्नैचिंग हो रही है और वो एफआईआर भी दिए जा रहा है और फिर ये चीज़ें कि पुलिस इन बंदों से मिली हुई है, तो ये यार ये कौन सा एसएचओ होगा, कौन सा डीएसपी होगा, कौन सा थानेदार होगा जो
جو اپنی بےعزتی وہ خود کرنے دیں گے، تو یہ پاسبل ہی نہیں ہے. کیوں میں چاہوں گا کہ وہ یار میرا سبارڈینیٹ ادھر سے ملے، ادھر سے میری بےعزتی ہو، نیچے جو سٹاف کی بےعزتی ہو، اور وہ جا کے تو یہ جو ہے یہ ایک انتہائی جو ہے وہ ایک غلط کنسیپٹ ہے کہ یہ پولیس جو ہے وہ اس نیچر سے ملی ہوگی. اور وہ ہمارے تو وہ ان ادر ورڈز وہ کہہ لیں کہ وہ اس طرح ٹو بی ویری فرینک وہ تو ہمارے جانی دشمن ہے یار. ایک بندے کے ایکٹ کی وجہ سے سب کی بےعزتی ہو رہی ہے، علاقے میں امن و امان تباہ ہو رہا ہے، تو اس کے ساتھ کیوں ملے گی پولیس؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ٹھٹہ سے رپورٹ کریں بیورو چیف نذیر احمد قریشی. آئی جی سندھ غلام نبی میمن کے وژن کے مطابق اور ڈی آئی جی پی حیدرآباد رینج طارق رزاق دریجو کے احکامات پر ایس ایس پی ٹھٹہ ڈاکٹر محمد عمران خان نے پولیس ہیڈ کوارٹر میں ایس ڈی پی اوز، ایس ایچ اوز، پولیس پوسٹ انجینئرز پولیس پوسٹ انچارجز، ایم ٹی او، آر آئی اور ڈرائیورز کے ہمراہ سب ڈویژن ٹھٹہ اور ساکرو کی پولیس گاڑیوں کی تفصیلی انسپیکشن کی. دوران انسپیکشن ایس ایس پی ٹھٹہ نے ٹیم کے ہمراہ گاڑیوں میں درکار ضروری مرمت کا کام کا جائزہ لیا اور ایم ٹی او اور دیگر افسران کو ہدایات جاری کی کہ گاڑیوں کی بہترین ورکنگ کے لیے درکار مرمت کے کام کا فوری آغاز کیا جائے تاکہ گاڑیوں کی مینٹیننس برقرار رکھی جا سکے اور نقصان سے بچایا جا سکے. اس کے علاوہ ایس ایس پی ٹھٹہ نے تمام ڈرائیورز کو ہدایت کی کہ پولیس موبائل کا اچھی طرح خیال رکھیں اور کوئی بھی کام ہو تو فوری طور پر متعلقہ افسران کو اطلاع دی جائے. اس کے علاوہ تمام ایس ڈی پی اوز اپنی سب ڈویژن میں تھانوں کے تمام پولیس گاڑیوں کی باقاعدگی سے انسپیکشن کریں. ہارون آباد میں سیوریج سسٹم بوسیدہ اور ناکارہ ہونے اور میونسپل انتظامیہ کی غفلت کے باعث شہر کے گلی محلے جوہڑوں کی شکل اختیار کر گئے. علاقہ مکینوں کا گھروں سے نکلنا محال ہو گیا. علاقہ مکین میونسپل انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج. ہارون آباد میں میونسپل کمیٹی کی غفلت اور سستی کے باعث شہر فلت ڈیپو بن گیا. علاقہ مکینوں کا گھروں سے نکلنا محال ہو گیا. مختلف بیماریوں کے پھیلنے کا اندیشہ. انتظامیہ نے چپ ساتھ لی. شہر گلی محلے میں سیوریج کے گٹر ابلنے لگے. میونسپل کمیٹی کے عملہ نے سارا ملبہ سیاست دانوں پر ڈال دیا. جدید مشینری نہ ہونے کے باعث شہر میں سیوریج سسٹم کی خرابی کے مسائل جنم لے رہے ہیں. میونسپل انتظامیہ کا موقف تفصیلات کے مطابق قدیم بوسیدہ اور آبادی کی نسبت ناکافی سیوریج سسٹم نے ہارون آباد کے شہریوں کی زندگی اجیرن بناتی ہے. شہر کی آبادی کئی گنا بڑھ گئی ہے اور بنیادی شہر کے ارد گرد بے شمار اور نئی رہائشی کالونیاں قائم ہو چکی ہیں، لیکن بڑھتی آبادی کے سیوریج ضروریات کو پورا کرنے کے لیے جدید اور وسیع تر کشادہ سیوریج سسٹم نہیں بنایا گیا، جس کی وجہ سے بوسیدہ ناکارہ اور چھوٹے پائپ لائنوں میں سے اتنی بڑی آبادی کا استعمال شدہ پانی کی نکاسی ممکن نہیں ہے. دوسری جانب صفائی کا انتظام نہ ہونے کی وجہ سے بھی کچرا اور کوڑا سیوریج پائپوں میں پھنس جاتا ہے، جس سے سارا سسٹم بند ہو جاتا ہے. ہارون آباد شہر اسی لیے اب گٹر نگر کا منظر پیش کرتا ہے. ابلتے ہوئے گٹروں کا بدبودار پانی غلاظت کا تعفن بیماریوں کا سبب بن رہا ہے. شہریوں نے اپیل کی ہے کہ جدید ترین سیوریج سسٹم اولین ضرورت ہے اور اس کی تنصیب ترجیحی بنیادوں پر ناگزیر ہو چکی ہے. خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے. نیو جمنیزیم ہال میں تائیکوانڈو کھلاڑیوں کے مظاہرے. جشن آزادی کے حوالے سے تقریب کا انعقاد. تقریب میں پاکستان مسلم لیگ ضیاء وائٹر گروپ کے رہنماؤں عظیم عقیل گوہر اور طاہر توگیروی کی بطور مہمان خصوصی شرکت. جشن آزادی تائیکوانڈو ڈیمونسٹریشن نیو جمنیزیم ہال ہارون آباد میں وائٹر گروپ آف کمپنیز تحصیل اسپورٹس ڈپارٹمنٹ ہارون آباد کاوش تائیکوانڈو اکیڈمی ہارون آباد کے باہمی تعاون سے منعقد ہوا، جس میں تائیکوانڈو کے مختلف ٹیبلوز دکھائے گئے جسے حاضرین نے دیکھ کر خوب سراہا. اس پروگرام کے چیف گیسٹ وائٹر گروپ پاکستان مسلم لیگ ضیاء چودھری عظیم عقیل گوہر اور محمد طاہر توگیروی تھے، جنہوں نے بچوں میں انعامات تقسیم کیے اور اعلان کیا کہ اگلے ماہ 28-29 ستمبر 2024 کو انٹر ڈویژنل پنجاب حاجی محمد یاسین مرحوم میموریل تائیکوانڈو چیمپئن شپ کروانے کا اعلان کیا. تقریب میں امن مختار چیف آفیسر بلدیہ کمیٹی ہارون آباد ارسلان طاہر تحصیل اسپورٹس آفیسر ہارون آباد نے بھی بطور مہمان شرکت کی. اس پروگرام کے آرگنائزر عبداللطیف کاوش جنرل سیکرٹری ڈسٹرکٹ بہاول نگر تائیکوانڈو ایسوسی ایشن نے کیا. اس موقع پر مہمان خصوصی عظیم عقیل گوہر کا کہنا تھا کہ اسپورٹس سے وابستہ افراد کی حوصلہ افزائی کے ساتھ ساتھ تائیکوانڈو کھلاڑیوں کے لیے بہترین ایونٹ منعقد کروانا وائٹر گروپ کی اولین ترجیحات میں شامل ہے تاکہ کھلاڑیوں کو عالمی سطح پر کھیلنے کے لیے بہترین مواقع فراہم کیے جا سکیں. چودھری عظیم عقیل گوہر نے اگلے مہینے ہارون آباد میں حاجی محمد یاسین مرحوم میموریل تائیکوانڈو چیمپئن شپ کروانے کا اعلان بھی کیا، جس پر تقریب کے آرگنائزر عبداللطیف کاوش کے علاوہ تائیکوانڈو کھلاڑیوں اور کوچز نے وائٹر گروپ کے اس اقدام کو خوب سراہا اور وائٹر گروپ پاکستان مسلم لیگ ضیاء کا شکریہ ادا کیا. یہ تائیکوانڈو تقریب ڈاکٹر اظہار الحق جنرل سیکرٹری پنجاب تائیکوانڈو ایسوسی ایشن کی زیر نگرانی کروائی گئی. ٹھٹہ سے رپورٹ کریں بیورو چیف نذیر احمد قریشی. ٹھٹہ میں پولیس کا چھاپہ 2600 کلو گٹکا مٹیریل اور 1 ڈمپر برآمد.
SSP ठट्टा डॉक्टर मोहम्मद इमरान खान के अहकामात पर ठट्टा पुलिस का मंशियात जुराइम पेशा नासिर आदि मुजरिमान गुटका मेनपुर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। SSP ठट्टा के अहकामात पर इंचार्ज CIA ठट्टा इंस्पेक्टर मुमताज अली बरोही बमाए स्टाफ ने दौरान गश्त थाना केंचर के हदूद खान सोमरू स्टाफ के करीब कामयाब कार्रवाई करके डंपर में गुटका मटीरियल सप्लाई करने की कोशिश को नाकाम बनाकर एक गुटका मटीरियल सप्लायर मुलजिम अब्दुल खालिक वल्द मोहम्मद बख्श चन्ना रिहायशी हब बलोचिस्तान को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने डंपर को हिरासत में लेकर 2600 किलो गुटका मटीरियल बरामद करके मुलजिम के खिलाफ थाना केंचर पर मुकदमा दर्ज कर दिया। खबर की दुनिया में रुख करते हैं बहावलनगर की जानिब। हमारे डिवीजनल ब्यूरो चीफ सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक बहावलनगर महकमा तालीम के जिम्मेदार ऑफिसर प्रिंसिपल नज़ीर अहमद भट्टी गवर्नमेंट मॉडल सिटी हाई स्कूल बहावलनगर से चेयरमैन पंजाब वॉइस ऑफ पाकिस्तान सरदार जफरुल्लाह खान से इनके दफ्तर में अहम मुलाकात हुई। चेयरमैन अगीगा पाकिस्तान खालिद अलवी और अफजाल गिलानी जर्नलिस्ट और शोबा दाखिल खारिज इंचार्ज मास्टर मोहम्मद अब्दुल्ला मौसला भी इनके हमरा थे। सूबाई चेयरमैन ने प्रिंसिपल नज़ीर अहमद को 19 स्केल पर तरक्की और ओहदा मिलने की मुबारकबाद पेश की और फूलों की मालाएं पहनाई। मौसूफ 15 साल से हेड टीचर हैं और बड़े अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर साबित हुए हैं। साबिक कायद मिल्लत और अजीज़ मिल्लत हाई स्कूल बहावलनगर में इनका मैट्रिक का रिजल्ट बड़ा शानदार और 100% रहा है और तालीमी बोर्ड में मुतअद्दिद तलबा ने अच्छी पोजीशन हासिल की है। दीगर हम निसाबी सरगर्मी और खेल के मैदान में उन्होंने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं डहरकी से। हमारी नुमाइंदा लिरजा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक डहरकी थाना के हदूद में पुलिस कार्रवाई, भारी मिकदार में असलहा बरामद, एक मुलजिम गिरफ्तार मुलजिम खालिद कोभर मुख्तलिफ गैंग्स को असलहा फरोख्त करता था। मुलजिम के कब्जा से 3 पिस्टल, एंटी एयरक्राफ्ट गन की गोलियां और दर्जनों मैगजीन बरामद किए गए हैं। मुलजिम के खिलाफ जिला भर के मुख्तलिफ थानों पर मुतअद्दिद मुकदमा दर्ज हैं। गिरफ्तार मुलजिम से मजीद तफ्तीश जारी है। मुलजिम के खिलाफ थाना डहरकी पर गैर कानूनी असलहा रखने का मुकदमा दर्ज किया गया है। जैसा कि बना अफसरान साहबान के हुक्म मूजिब आज हम स्टाफ समेत इलाके में रवाना हुए। जब शेंजू फाटक पर पहुंचे तो जासूसी इतला मिली कि एक बंदा असले समेत बारी खान शर लाड़े पे खड़ा हुआ है। स्टाफ को वाकुफ किया तो वहाँ पहुंचा जो हमारे पुलिस यूनिफॉर्म में से हमको देख के वो भागने की कोशिश की, लिहाजा 25-30 कदमों पे उसको पकड़ा। जिसको चेक किया तो एक बोल्टे में असला निकला, 2 9mm पिस्टल, एक 32 बोर पिस्टल, 250 क्लेशनकोव की गोलियां, 230 बोर की गोलियां और 27 डंगर की गोलियां, एक गोली दाचिकी की, एक मैगजीन B3 का, 2 मैगजीन क्लेशनकोव का ये चीज मिली। कार्रवाई करके थाने आए। मुलजमान पहले भी गुनाह नंबर 251, 24, 353 पुलिस मुकाबले में जो है मतलूब था, तो उसमें गिरफ्तार करके थाने पे आके गुनाह नंबर 259, 24, 23 ABC दर्ज किया गया है। खबर शामिल करते हैं सांगड़ से। हमारे नुमाइंदे जावेद इकबाल की रिपोर्ट के मुताबिक सांगड़ के नवाही इलाके लोहारों में मासूम बच्ची फिजा धी मोहम्मद हसन के साथ ज्यादती के खिलाफ लवाहकीन और देहातियों ने पब्लिक प्रेस क्लब सांगड़ के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया और कहा कि मासूम बच्ची के साथ ज्यादती की FIR दर्ज कर ली गई है, लेकिन एक मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार मुलजिम इस्लाम कुरैशी बासर शख्स है और पुलिस इसे गिरफ्तार नहीं कर रही। ह्यूमन राइट्स जिला सांगड़ के सदर अब्दुल गफ्फार निजामानी ने कहा है कि हम आला हुकाम से मुतालबा करते हैं कि मुलजमान को गिरफ्तार करके अबरतनाक सजा दी जाए। हम दिन के आखिर तक भूख हड़ताल करेंगे और एहतजाज का दायरा वसी करेंगे। इंसाफ मिलने तक एहतजाज जारी रहेगा। इस मौके पर ह्यूमन राइट्स के जिले जनरल सेक्रेटरी सैयद दिलाल खान शाह, सीनियर नायब सदर आबिद अली, तहसील सांगड़ के सीनियर नायब सदर मोहम्मद सलीम निजामानी, नायब सदर आकिब अहमद कोकर और असगर अली कादरी भी मौजूद थे। सिंध हुकूमत के दावे तो बड़े हैं, पर जिला घोटकी की तहसील हेडक्वार्टर मीरपुर मातहलों के नवाही इलाके फकीर पनहल नाइच में लोग आज भी बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। गांव में स्कूल ना होने की वजह से बच्चियां भी परेशान हैं। बच्चियां कहती हैं कि हमें पढ़ने का शौक है पर स्कूल ही नहीं। इसी पर बात करते हैं नुमाइंदा ऑन न्यूज़ अली रज़ा सोमरू से। जी अली रज़ा, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, देखें सिंध हुकूमत जहाँ बुनियादी सहूलियात के दावे करती है तो वहीं सिंध के ज़िला घोटकी में जो है ना मुख्तलिफ शहरों में जो है बुनियादी सहूलियात का फुकदान है। यहाँ पर जो है ना तो स्कूल है और ना यहाँ पर कोई बुनियादी सहूलियात है। इस हवाले से यहाँ पर हमारे साथ छोटी बच्चियाँ भी मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं उनका क्या कहना है। ये दिखा
असांखे रस्तो खपे वञा असांखे पढ़ण जो ॾाढो शौक़ु आहे पर पढ़ी न सघंदा आहियूं असांखे या घर या ॻोठ में स्कूल आहे न असांखे अस्पताल जी सहूलियत आहे न गैस जी सहूलियत आहे न असांखे रस्ते जी सहूलियत आहे महिरबानी करे असांखे रस्तो ॾियो। हा असांखे पढ़ण जो शौक़ु आहे पर पढ़ी न सघंदा आहियूं। हीउ ॾिसो असांजो रस्तो ॾिसो हितां असां गुज़रंदा आहियूं। मां पढ़ी करे डॉक्टर थींदमि पंहिंजे मुल्क जो नालो रोशन कंदमि। जैसा कि आपने यहाँ पर हमारे साथ एक फूल जैसी बच्ची मौजूद है, आपने उनकी बात सुनी, उनका यही कहना था कि मैं जहाँ पढ़ लिख कर जो है ना डॉक्टर बनूंगी और अपने मुल्क पाकिस्तान की जो है ना खिदमत करूंगी। जी बहुत शुक्रिया अली रज़ा तफसीलात से आगाह करने का। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। हमारी नुमाइंदा महर अफजल की रिपोर्ट के मुताबिक इलाका इकबाल मेमोरियल टीचिंग अस्पताल के DMS डॉक्टर उस्मान बशीर ने एमरजेंसी ER और एमरजेंसी COT का विजिट किया। डॉक्टर उस्मान बशीर ने एमरजेंसी ER और एमरजेंसी COT की चेकिंग की और मेडिकल स्टोर पर भी विजिट किया और वहाँ की अद्वियात भी जायज़ा लिया। शहरियों को जिन अद्वियात की कमी थी इनको फौरी तौर पर मुहैया करने की हिदायत जारी की और शोबा हादसात के मरीजों से और मेडिकल ER के मरीजों से मुलाकात की और इनके मसाइल सुने और इनसे मेडिसिन के हवाले से बातचीत की। अस्पताल के मरीजों मेडिसिन जाना कि आपको मेडिसिन अस्पताल से मिल रही है या बाहर से मंगवाते हैं। जबकि मजीद उन्होंने डॉक्टर और सिक्योरिटी इंचार्ज से सिक्योरिटी के हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि PGR और HO डॉक्टरों से मिले। ड्यूटी पर मौजूद तमाम डॉक्टरों को सख्ती से कहा है कि तमाम अद्वियात अंदर मौजूद हैं और आप भी तमाम अद्वियात मरीजों को अंदर से दें ताकि अवाम को इस महंगाई के दौर में रिलीफ मिल सके। और तमाम डॉक्टर और सिक्योरिटी इदारे ने जिसमें MTI और पाक वतन शामिल हैं उन्होंने DMS को यकीन दहानी कराई कि हम तमाम आने वाले मरीजों से भरपूर ताउन की यकीन दहाई करवाई। रुक करते हैं वाह कैंट का, जहां से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारी नुमाइंदा तहसील रिपोर्टर आसिम अवान। थाना वाह कैंट पुलिस का शराब सप्लायर्स के खिलाफ क्रैकडाउन। शराब सप्लायर अजमन भट्टी उर्फ सनी गिरफ्तार। सब इंस्पेक्टर जान मोहम्मद की कामयाब कार्रवाई। शराब सप्लायर को धर लिया। 50 बोतलें और 3 गैलन जिसमें 60 लीटर शराब बरामद। थाना वाह कैंट की चौकी 3 इंचार्ज सब इंस्पेक्टर जान मोहम्मद की कामयाब कार्रवाई। शराब सप्लायर को गिरफ्तार करके शराब बरामद कर ली। तफसीलात के मुताबिक मुखबर की इतला पर कार्रवाई करते हुए बदनाम ज़माना मंशियात फरोश अर्जुमन भट्टी उर्फ सनी के खिलाफ गुलशन कॉलोनी में रेड किया गया, जहां 50 बोतल और 3 गैलन शराब समेत मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया और जेर दफा इम्तनाई मंशियात मुकदमा दर्ज कर लिया गया। सब इंस्पेक्टर जान मोहम्मद जैसे ईमानदार और अवाम दोस्त पुलिस अफसर के बतौर चौकी इंचार्ज तैनाती जाम पेश अफराद के लिए रोना ख्वाब साबित हो रही है। वाह कैंट पुलिस मंशियात फरोशों के खिलाफ मुतहरिक नजर आ रही है और मंशियात फरोशी के खिलाफ मुसलसल कार्रवाइयाँ नौजवान नस्ल को मंशियात जैसी लानत से बचाने में अहम किरदार अदा कर रही हैं। आरावाला गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल नंबर 1 में साफ पानी के हवाले से लगाया गया सबमर्सिबल वाटर पंप की इफ्तिताही तकरीब मुनाकिद हुई। डिप्टी DEO एजुकेशन चौधरी मोहम्मद अशरफ ने AEO एजुकेशन तारिक अलीम, स्कूल के हेड मास्टर हक नवाज के हमरा इफ्तिताही रिबन काटा, दुआ भी कराई गई। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे चौधरी इलियास अहमद से। गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल नंबर 1 में सबमर्सिबल वाटर पंप लगाने पर इफ्तिताह और 14 अगस्त की तकरीब में कारकर्दगी पेश करने वाले तलबा में इनामात तकसीम करने की तकरीब का इनेकाद किया गया। डिप्टी DEO चौधरी मोहम्मद अशरफ दीगर मेहमानों के हमरा स्कूल पहुंचे तो स्कूल स्टाफ और तलबा ने शानदार इस्तकबाल किया। मालाएं पहनाई, फूलों की पत्तियां निछावर की गई। डिप्टी DEO चौधरी मोहम्मद अशरफ, AEO तारिक अलीम, हेड मास्टर हक नवाज ने अपने दस्ते मुबारक से सबमर्सिबल पंप का इफ्तिताह के हवाले से तालियों की गूंज में रिबन काटा। स्कूल के जिन बच्चों ने 14 अगस्त की तकरीब में म्यूनिसिपल कमेटी में बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा करते हुए अपने स्कूल का नाम रोशन किया, इन तलबा को डिप्टी DEO ने इनामात से नवाजा। डिप्टी DEO चौधरी मोहम्मद अशरफ ने अपने खिताब में स्कूल के हेड मास्टर हक नवाज समेत तमाम उस्ताज़ा की काविश को, तलबा की मेहनत को सराहा। तकरीब के इख्तिताम पर स्कूल इंतजामिया और मुल्क पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ भी कराई गई। खबर शामिल करते हैं इस्लामाबाद से। हमारे ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद गैर कानूनी पेट्रोल एजेंसी सील। इस्लामाबाद में गैर कानूनी पेट्रोल एजेंसी का मामला AC सदर माहीन हसन की कार्रवाई। 9 एजेंसी सील। गैर कानूनी पेट्रोल एजेंसीज को G13 और G14 में सील किया गया। मुख्तलिफ गैर कानूनी एजेंसीज चलाने के इल्ज़ाम में 2 अफराद गिरफ्तार। गैर कानूनी एजेंसीज के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज़ की जाएँ। DC इस्लामाबाद रिहायशी इलाकों में गैर कानूनी पेट्रोल एजेंसीज की शहरी निशानदही लाजमी करें। DC इस्लामाबाद शहरी ऐसे तमाम एजेंसी से पेट्रोल किसी सूरत मत खरीदे। DC की अपील।
کاموں کی طوفانی بارشوں کے باعث گلیاں بازار پانی سے زیر آب آ گئے۔ ہمارے نمائندے محمد نوید گرائے کی رپورٹ کے مطابق ساتوکی اور کاموکی میں طوفانی بارش، گلیوں اور بازاروں اور سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے لوگوں کو دشواری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بلدیہ کاموکی کے افسران سمیت اسسٹنٹ کمشنر بھی خرگوش کی نیند سونے لگے۔ بارش کا پانی لوگوں کے گھروں میں داخل ہو گیا، انتظامیہ منظرعام سے غائب۔ شعیب چشتی نے خانیوال میں ویلنس گروپ کے ساتھ کاروبار کا آغاز کیا ہے، جو کہ صحت اور فلاح بہبود کی خدمات فراہم کرنے والا ایک معروف ادارہ ہے۔ ویلنس گروپ کا مقصد لوگوں کی صحت میں بہتری لانا اور انہیں معیاری زندگی فراہم کرنا ہے۔ شعیب چشتی کا اس ادارے کے ساتھ منسلک ہونا اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ اپنے علاقے میں لوگوں کی فلاح بہبود کے لیے کوشاں ہیں۔ اس کاروبار اقدام کے ذریعے شعیب چشتی نے خانیوال میں روزگار کے نئے مواقع فراہم کیے ہیں اور لوگوں کو صحت مند طرز زندگی کی طرف راغب کرنے کا عزم ظاہر کیا ہے۔ اگر آپ بھی اس کاروبار میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں یا مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو شعیب چشتی سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر ممتاز احمد نے خانیوال میں ویلنس گروپ کے ساتھ ایک نیا کاروبار شروع کیا۔ ویلنس گروپ صحت اور فلاح بہبود کی خدمات فراہم کرنے والا ایک معتبر ادارہ ہے، جس کا مقصد لوگوں کو صحت مند اور معیاری زندگی گزارنے میں مدد فراہم کرنا ہے۔ ڈاکٹر ممتاز احمد کی اس ادارے کے ساتھ شراکت داری اس بات کا مظہر ہے کہ وہ اپنے علاقے کی فلاح بہبود اور عوام کی صحت کے لیے پرعزم ہیں۔ اس کاروبار اقدام کے ذریعے خانیوال میں صحت کے شعبے میں نئے مواقع پیدا ہوں گے اور لوگوں کو معیاری خدمات میسر آئیں گی۔ اگر آپ اس کاروبار میں سرمایہ کاری کرنے کے خواہش مند ہیں یا اس حوالے سے مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ڈاکٹر ممتاز احمد سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر شہباز نے خانیوال میں ویلنس گروپ کے ساتھ ایک نیا کاروبار شروع کیا ہے، جو صحت اور فلاح بہبود کی خدمات فراہم کرنے والا ایک معتبر ادارہ ہے۔ ویلنس گروپ کا مقصد لوگوں کو صحت مند طرز زندگی فراہم کرنا اور ان کی فلاح بہبود میں اضافہ کرنا ہے۔ ڈاکٹر شہباز کی اس ادارے کے ساتھ شراکت داری ان کے عزم کا ثبوت ہے۔ وہ اپنے علاقے کی صحت کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ اس کاروبار کے آغاز سے خانیوال میں صحت کے شعبے میں نئے مواقع پیدا ہوں گے اور لوگوں کو معیاری خدمات فراہم کی جائیں گی۔ اگر آپ اس کاروبار میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں یا مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ڈاکٹر شہباز سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ڈہرکی سے۔ ندیم علی کی رپورٹ کے مطابق گاؤں متھیلو مومل جی ماڑی میں سرکاری اسکول کی دیوار گر گئی۔ دیوار گرنے سے ایک مزدور ہلاک جبکہ 4 زخمی ہو گئے۔ پولیس زخمیوں میں 3 کی حالت تشویشناک ہے، جنہیں سکھر ریفر کیا گیا۔ مزدور اسکول کے بلڈنگ کا تعمیراتی کام کر رہے تھے۔ ہلاک ہونے والے 25 سالہ عبید اللہ نامی مزدور کی لاش گھر پہنچتے ہی قیامت برپا ہو گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں فاضل پور سے۔ ہمارے بیورو چیف شوکت اللہ شاعری کی رپورٹ کے مطابق دعوت اسلامی کے ادارے جامعۃ المدینہ فیضان مدینہ راجن پور میں دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم بھی دی جاتی ہے۔ اس دنیاوی تعلیم کی بدولت میٹرک کے طالب علم غلام مرتضیٰ نے ڈی جی خان بورڈ میں تیسری پوزیشن حاصل کر کے راجن پور کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ اس سلسلہ میں وزیر اعلیٰ ہاؤس میں تقریب ہوئی، جہاں بچے کو 2 لاکھ کا چیک بطور انعام دیا گیا۔ ساتھ ساتھ ان کے استاد مولانا شکیل متنی کو بیسٹ ٹیچر ایوارڈ اور 1 لاکھ روپے کا چیک دیا گیا۔ پرنسپل جامعۃ المدینہ فیضان مدینہ راجن پور مولانا احمد رضا متنی کا کہنا تھا کہ دینی مدارس کے بچوں کو اسی طرح آگے آ کر دنیا کے ہر شعبے میں اپنا نام پیدا کرنا ہوگا اور ہم وزیر اعلیٰ پنجاب کے نہایت مشکور ہیں، جنہوں نے پوزیشن ہولڈر بچوں کی حوصلہ افزائی فرمائی۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے رپورٹر اشر جٹ کی رپورٹ کے مطابق سجاول میرپور بٹورو یوسی دریا خان سہو پرائمری اسکول محمد جمن جت میں بچوں کے پاس اسکول کے اندر کوئی سہولت میسر نہیں۔ اسکول میں بیٹھنے کے لیے بینچ نہیں، استاد کے لیے کرسی نہیں، کتاب نہیں، پینے کے لیے صاف پانی نہیں، نہ ہی کوئی سہولت میسر ہے۔ بچے زمین پر بیٹھ کر تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ اسی موقع پر بچوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہمیں بینچ کتاب دے کر ہمارے مستقبل کو تباہ ہونے سے بچایا جائے۔ اس موقع پر بچوں نے محمد علی خان ملکانی ہیر سہوخ، ضلع چیئرمین دانش خان ملکانی، ایاز شاہ شیرازی اور ڈی سی سجاول سے پرزور گزارش کی ہے کہ خدا را ہمارے مستقبل کو تباہ ہونے سے بچائیں اور ہمیں یہ سہولت میسر کریں۔ ہمارے اسکول میں بینچ، استاد کے لیے کرسیاں، پینے کا صاف پانی میسر کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف سید علی کراچی کی رپورٹ کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے مشیر برائے صحت میجر جنرل ریٹائرڈ اظہر محمود قیانی کا ہولی فیملی ہسپتال راولپنڈی کا دورہ۔ انہوں نے ایمرجنسی سمیت دیگر شعبہ جات کا تفصیلی دورہ کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے مشیر برائے صحت نے ہسپتال میں صحت سہولیات کی فراہمی کا جائزہ لیا۔ انہوں نے ہسپتال میں مریضوں اور ان کے عزیز و اقارب سے علاج معالجہ کی سہولیات کے حوالے سے دریافت کیا۔ انہوں نے اسٹاف کی حاضری، ادویات کی فراہمی کا ریکارڈ، صفائی کی صورتحال سمیت دیگر امور کا بھی جائزہ لیا۔ مشیر صحت پنجاب نے مریضوں سے مفت ادویات کی فراہمی کے بارے میں دریافت کیا۔ ایم ایس ڈاکٹر اعجاز بٹ نے مشیر صحت پنجاب کو ہسپتال میں علاج معالجے سمیت دیگر امور کے حوالے سے بریفنگ دی۔ عوام کو معیاری صحت کی سہولیات کی فراہمی کے لیے صحت اصلاحات وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ترجیح ہے۔
ریویمپنگ اور تزئین و آرائش کے بعد اسپتال مکمل طور پر فعال ہے۔ ہولی فیملی شہر کا سب سے بڑا اسپتال ہے۔ نہ صرف شہر بلکہ گردنواں سے بڑی تعداد میں لوگ علاج کی غرض سے آتے ہیں۔ اسپتال کو جدید سہولیات سے ہراساں کیا گیا ہے۔ علاج کی معیاری سہولیات ہولی فیملی اسپتال میں عوام الناس کو میسر ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے وژن کے مطابق مفت ادویات کی فراہمی یقینی بنائی جا رہی ہے۔ مامو کانچن سے خبر شامل کرتے ہیں۔ مامو کانچن سے ہماری نمائندہ شاہد اقبال کی ٹی تحصیل رپورٹر تانلے والا کی رپورٹ کے مطابق مامو کانچن میں بھکاریوں کی بھرمار ہو چکی ہے۔ صبح سویرے دکانیں کھلنے سے پہلے ہی بھکاریوں کی بڑی تعداد بنگلہ چوک مامو کانچن پہنچ جاتی ہے اور آنے جانے والے مسافروں کو ذلیل کرتے ہیں۔ بھکاریوں میں عورتوں اور بچوں کی بڑی تعداد شامل ہے۔ بھکاریوں نے شہریوں کا چلنا پھرنا بیٹھنا اٹھنا سب مشکل کر دیا ہے۔ ان کی وجہ سے راہگیر مسافر دکاندار سب پریشان ہیں۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ گاہکوں سے زیادہ بھکاری ہیں۔ بھکاری خواتین لوگوں کو پریشان کرتی ہیں۔ بھکاری گروپ کے شکل میں مارکیٹ میں داخل ہوتے ہیں اور صبح سے شام تک شہریوں کو پریشان کرتے ہیں۔ شہریوں کا مطالبہ ہے کہ انتظامیہ نوٹس لے اور ان کے خلاف کارروائی کرے۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اشتیاق احمد چودھری کی رپورٹ کے مطابق ساہیوال راہ حق فاؤنڈیشن 20 سالوں سے عوام کی خدمت کر رہی ہیں اور حلقہ کے 700 خاندانوں میں ہم مفت راشن تقسیم کر رہے ہیں اور بیواؤں کی بچیوں کو جہیز اور کھانا بھی فراہم کر رہے ہیں۔ یہ بات راہ حق ویلفیئر فاؤنڈیشن کے صدر میاں بابر صغیر انجم نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے حلقہ کی عوام کو سڑکیں بجلی صحت اور تعلیم کی سہولیات فراہم کرنا ہے۔ صرف اور صرف ہم نے عوام کی خدمت کر کے اللہ کو راضی کرنا ہے۔ ساہیوال میں بھی ہماری تنظیم 1200 خاندانوں میں ماہانہ راشن تقسیم کر رہی ہے۔ ہماری تنظیم عوام کی فلاح بہبود کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں۔ اب ہم نے عملی طور پر سیاست میں قدم رکھ دیا ہے اور حلقہ پی پی 198 سے میرے والد نے اپنی سیاست کا آغاز کر دیا ہے اور حلقے کے عوام کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں۔ راہ حق فاؤنڈیشن کے چیئرمین چودھری صغیر انجم نے دن رات حلقہ کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیا ہے۔ ہمارا مقصد صرف اور صرف حلقہ کی عوام کی خدمت کرنا ہے، جو ہم کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے اور غریب آدمیوں کا حق ان کی دہلیز پر اپنے نمائندوں کے ذریعے فراہم کرتے رہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چودھری صغیر انجم گزشتہ تقریباً 15 سالوں سے ساہیوال کی عوام کی خدمت کر رہے ہیں۔ راہ حق ویلفیئر فاؤنڈیشن کے بیس پہ انہوں نے اپنی ایک زندگی کا مشن بنا رکھا ہے، جو ان کا اس وقت جنون کی صورت اختیار کر گیا ہے کہ انہوں نے عوام کی خدمت کرنی ہے اور عوام کے لیے کچھ کرنا ہے۔ وہ جب صبح اٹھتے ہیں تو وہ ان عوام کا لوگوں کا سوچ کے اٹھتے ہیں، رات کو جب سوتے ہیں سونے سے پہلے وہ ان لوگوں کا سوچ کے سوتے ہیں۔ ہمارا جو سسٹم ہے اس میں یہ نہیں ہے کہ ہم نے صبح اٹھ کے کسی فیکٹری میں جانا ہے، کسی بزنس میں جانا ہے، کسی دکان پہ بیٹھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارا ایسا سسٹم بنایا ہوا ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی راہ میں لوگوں کو دینا ہے اور ان کی خدمت کرنی ہے۔ اس میں جو سب سے مشکل مرحلہ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ حقدار کو اس کا حق پہنچے، جس کے لیے راہ حق جو ہے، راہ حق کی پوری ٹیم جو ہے وہ سر توڑ کوشش کر رہی ہے، محنت کر رہی ہے۔ ہمارا تقریباً جو سسٹم ہے وہ 150 کے قریب گاؤں میں لگا ہوا ہے، جہاں پہ ہر گاؤں میں 10 لوگوں کی کمیٹی ہے۔ وہ کمیٹی والے جو لوگ ہیں، وہاں کے جو مستحق افراد ہیں، معذور افراد ہیں، جو حقدار ہیں، ان کی وہ لسٹیں بنا کر بھیجتے ہیں، جس کی پھر اس بنیاد پر ہم وہاں پہ راشن بھیجتے ہیں۔ چونکہ یہ بہت بڑا وسیع سلسلہ ہے اور اس میں ہم ہر گاؤں میں نہیں پہنچ سکتے، اس لیے کمیٹیاں لوکل بنانے کا مقصد یہی ہے کہ وہاں کے لوگوں کو، مقامی لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ ان کے گاؤں میں کون حقدار ہے کون نہیں ہے۔ اس میں ہم جب وہ کمیٹی بناتے ہیں 10 لوگوں کی، تو مختلف لوگوں کے جو اپنے مختلف برادریوں کے لوگ لیتے ہیں، مختلف علاقوں کے لوگ لیتے ہیں، مختلف آبادیوں کے لوگ لیتے ہیں، مکس کرتے ہیں، تاکہ کوئی بھی علاقہ یا کوئی آبادی یا کوئی برادری اس سے محروم نہ رہ جائے۔ جی میاں صاحب یہ بتائیے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں سانگر سے ہمارے نمائندہ جاوید اقبال کی رپورٹ کے مطابق چودھری برادران کی طرف سے UC 30 جمرو کے چکوں میں مچھر مار سپرے کا آغاز کر دیا گیا۔ UC 30 جمرو کے تمام چھوٹے بڑے گاؤں میں مچھر مار سپرے ہو رہا ہے۔ عوام میں خوشی کی لہر۔ مچھروں نے مال مویشی اور انسانوں کا جینا حرام کیا ہوا تھا اور چودھری برادران کا شکریہ ادا کیا۔ چیئرمین چودھری کلیم اللہ کا کہنا ہے کہ ڈیزل، پیٹرول اور مچھر مار ادویات فراخر مقدار میں ہیں۔ کسی قسم کی شکایت کا موقع نہیں ملنا چاہیے۔ اس موقع پر عوام نے چودھری اصغر علی، چودھری وجیہ عبداللہ، چیئرمین چودھری کلیم اللہ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں نوشہر و فیروز سے ہمارے اونس کے ڈسٹرکٹ رپورٹر سرور وسوڑی کی رپورٹ کے مطابق نوشہر و فیروز کے نواحی گاؤں عطا محمد مری سے 4 روز گزرنے کے بعد بھی برساتی پانی کی نکاسی نہ ہونے پر دیہاتیوں امین مری، غلام مصطفیٰ مری، عبدالستار دیگر کا احتجاج۔ مظاہرین نے کہا ہے کہ 4 روز گزرنے کے بعد بھی برسات کا پانی گھروں اور زمینوں سے نہیں نکل سکا۔ گاؤں کے چاروں طرف پانی جمع ہے۔ محکمہ پاشی عملہ باثر افراد کو راضی کرنے کے لیے ہمارے گاؤں سے پانی نہیں نکال رہا۔ بچوں اور بڑوں میں مختلف
مختلف امراض جنم لے رہے ہیں، مویشی بھوک سے مرنے لگے ہیں، منتخب نمائندے لاپتہ ہیں۔ انہوں نے حکام والا سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر پانی کی نکاسی کی جائے، دیگر صورت میں نیشنل ہائی وے بلاک کر کے سخت احتجاج کیا جائے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔